अस्सलामुअलैकुम। हमने पारा नंबर 7 स्टार्ट किया हुआ है, आज हम उसका 106 الغالبين ذلك أدنى دال پہ کلکلا کریں گے اس کو جنبش دیکھ پڑیں گے ذلك أدنى أن يأتوا حمدہ ساکن ہے حمدہ ساکن جھٹکا دیکھ پڑی جاتی ہے أن يأتوا بالشهادة على وجهها وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم نون ساکن اور تنوین کے بعد حرف میم آ جائے تو اس کو ہم تنوین کو میم میں بدل دیتے ہیں نون کو ہم میم میں بدل دیں گے أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا سين سخت حروف میں سے ہے واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين آپ نے یہاں تک لرن کرنا ہے تجوید کے ساتھ اور مجھے ویڈیو سینڈ کرنی ہے اللہ حافظ